हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सलमान दुरानी है, मेरे साथ तौकीर खरल साहब हैं। आज हम 2 बड़े इश्यूज़ पे बात करेंगे। पहला इश्यू ईरान से जो है ख़बरें आ रही हैं, बीबीसी की रिपोर्ट है कि ईरान में कोरोना वायरस ने दोबारा से सर उठाना शुरू कर दिया। उसके हवाले से तौकीर खरल साहब क्या डिटेल्स लेकर आए हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन सबसे अहम चीज़ ये कि इस वक़्त कोरोना वायरस के हवाले से जो रिपोर्टिंग है जर्नलिज़्म में, उस पे डाउट्स हो रहे हैं, सवाल उठ रहे हैं अवाम की तरफ से। वो भी एड्रेस करना ज़रूरी है, लेकिन वो हम दूसरी सतह पे करेंगे बात। पहले हम ईरान से खबर लेते हैं। खरल साहब, बीबीसी रिपोर्ट करता है कि ईरान जो है, वहाँ पे कोरोना वायरस के जो केसेज़ हैं दोबारा से बढ़ रहे हैं और वो जो है कोरोना वायरस ने दोबारा से सर उठाना शुरू कर दिया। तो क्या तफ़सीलात हैं वहाँ की? बहुत शुक्रिया सलमान। सिर्फ ईरान नहीं बल्कि अमेरिका में जो अभी एहतजाजात हुए, उसके बाद से एक दूसरी लहर अमेरिका के अंदर भी आई है। लेकिन ईरान के बारे में ये कहा जा रहा है कि ईरान के कुछ ख़ास इलाके हैं जहाँ पर दोबारा से कोरोना वायरस फैल रहा है। अगर हम ईरानी अखबारात का जायज़ा लें तो ईरानी मुबस्सरीन और तजिया निगार ये कहते हैं कि ईरान का शहर कुम, जहाँ पे जो कोरोना वायरस का मरकज़ था, वहाँ पे अब ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही है। लेकिन खुर्दिस्तान और जो दूसरे इलाके हैं, जैसे कि गिलान, वहाँ पे कोरोना वायरस अब वहाँ पे दाखिल हुआ और एक नई लहर के साथ वहाँ तबाही मचा रहा है और बहुत ज़्यादा लोग, हज़ारों लोग जो हैं वो हो रहे हैं। अच्छा, कोरोना वायरस पाकिस्तान में भी आया, ईरान में भी आया। अगर हम मवाज़ना करें तो पाकिस्तान में जब कोरोना वायरस आता है तो यहाँ पे बहरानों को शिकार हो जाते हैं। अभी एक ट्वीट किया था चौधरी गुलाम हुसैन जो तजिया निगार हैं, उन्होंने कहा कि एक और बहरान का सामना हमें करना पड़ेगा, तो वो बहरान है अद्वियात का बहरान। लेकिन अगर हम ईरान की बात करें तो वहाँ का जो सिस्टम है वो इस कदर मज़बूत हो चुका है, वहाँ के मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि अगर दोबारा वहाँ पे कोई इस किस्म की लहर उठती है, जिस तरह से पहले वहाँ पे बहुत ज़्यादा वायरस फैली और बहुत ज़्यादा अमवात हुई, लेकिन अब वहाँ पे वो इस को बर्दाश्त करने के काबिल हो चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान में हम देख रहे हैं आए रोज़ एक नए से नए बहरान का सामना है, पेट्रोल का ब बहरान अभी चल रहा है, उम्मीद है 2-3 दिन तक शायद ठीक हो जाए, हुकूमती दावे भी हैं। लेकिन अभी ये सुना जा रहा है कि अद्वियात का बहरान भी सर उठाने वाला है। जी सलमान। अ, खरल साहब बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैंने दूसरे इश्यू पर जाने से पहले आपसे कुछ सवाल रखने हैं। आप भी सहाफ़ी हैं, हमने भी जो है वो इलेक्शंस कवर किए हैं, देखे हैं और उसमें जो रिपोर्टिंग का मैकेनिज़्म होता है, वो भी देखा है कि एक ख़ास मैकेनिज़्म होता है जिसमें ऑफ़िशियल और अनऑफ़िशियल दोनों तरह के रिकॉर्ड्स बताए जा रहे होते हैं। जब तक ऑफ़िशियल अनाउंसमेंट नहीं होती है इलेक्शंस की, तब तक अनऑफ़िशियली रिपोर्टिंग चल रही होती है और हमारे पास खबरें आ रही होती हैं और हम जो है वो आगे अवाम तक पहुँचा रहे होते हैं। तो ये तो एक मैकेनिज़्म है, मतलब इसे हम तहकीकाती रिपोर्टिंग कह लें या मीडिया का अपना रिपोर्टिंग का मैकेनिज़्म कह लें। कोरोना वायरस भी एक ऐसा इवेंट है दुनिया का जिसमें आप और मैं सिर्फ़ ऑफ़िशियल रिकॉर्ड्स ले रहे हैं। सिर्फ़ वो चीज़ रिपोर्ट कर सकते हैं जो कि डब्ल्यूएचओ कहता है या हमारी गवर्नमेंट कहती है, हॉस्पिटल्स कहते हैं। जी, वो बिल्कुल, जो फ़िगर्स ही सिर्फ़ रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं जो सबसे ज़्यादा चीज़ लैक होती हुई देख रहा हूँ, वो ये है कि जो टेलीविज़न चैनल्स हैं या इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग के डिपार्टमेंट्स हैं, वो डेड हुए हैं। हमारी कोई अनऑफ़िशियल इन्वेस्टिगेशन नहीं है इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर। जैसा कि हमारे यहाँ बहुत से ऐसे इवेंट्स भी देखे गए हैं जिसमें अवाम ने कोरोना वायरस के हवाले से सवाल उठाए हैं, डाउट्स जी, उठाए हैं कि जो हमारे मसाइल हैं, वो कोरोना वायरस और हॉस्पिटल और बहुत सारे क्लिप्स आपको मिले होंगे जिसमें कहा गया होगा वो तो पॉज़िटिव कि इस बात एक ने एक भी लैब जन्म से पॉज़िटिव आ रहा है और दूसरी लैब से अगर टेस्ट करवाया जाए तो वो नेगेटिव आ नेगेटिव। रहा है। इसी बिल्कुल, तरह से बहुत सी, ये सिर्फ़ एक वाक़या नहीं है, बहुत से बहुत सारे। सुबूक सैयद साहब जो हैं उन्होंने एक चीज़ पोस्ट की थी कि उनके किसी दोस्त के वालिद साहब हैं जो कि सुबह बिल्कुल ठीक गए, अब एम्बुलेंस में खुद चलकर बैठे और जिस वक़्त वो हॉस्पिटल गए, शाम के रात के वक़्त उनको कॉल आती है कि जी उनकी डेथ हो गई है। तो ये एक बहुत गैर यकीनी सी सूरत-ए-हाल बन गई है जिस पे मैं मेंशन करना चाहूँगा डेविड आइक हैं, एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट हैं जिन्होंने ये बात कही कि उन्होंने सवाल उठाया कि ये जो अ, कोरोना वायरस है ये एक स्कैम है। अब मुझे नहीं पता ये चीज़ें हम जो आपसे शेयर कर रहे हैं यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पर हमें अपलोड करने की इजाज़त
ہوگی بھی یا نہیں ہوگی، کیونکہ اتنا سخت قسم کا سینسرشپ کر دیا گیا ہے کورونا وائرس بالکل کے حوالے سے کہ ہم بات بھی نہیں کر سکتے۔ اگر ہم بات کریں گے تو یوٹیوب ہمیں فوراً اپنی ویڈیو ہٹانے کو کہے گا اور کہے گا کہ یہ ہمارے رولز اور ریگولیشنز کے خلاف ہے کہ کوئی جی کورونا بالکل وائرس کے اوپر سوال اٹھائے۔ تو کھرل صاحب، آپ اس میں اس دور کی جرنلزم میں آپ بہت بڑا خلا نہیں دیکھ رہے ہیں، ایک بہت بڑی سینسرشپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اگر کچھ ایسا واقعہ جو کہ ان یوزول ہے ہم رپورٹ کر دیں تو اس پہ ہمیں اجازت نہیں ہوتی، سوشل میڈیا پہ بیریئرز لگ گئے ہیں کہ جی آپ اس حد تک رپورٹ کر سکتے ہیں، اس سے آگے آپ رپورٹ نہیں کر سکتے؟ تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کہ انٹرنیشنل پروپیگنڈا ہے یا پھر بہت بڑی سینسرشپ لگا دی گئی ہے جس میں تحقیقاتی صحافی جو ہیں ان کو بھی فریڈم حاصل نہیں ہے کہ وہ ایک آفیشیل فگر سے ہٹ کے اپنی کوئی تحقیق کر سکے کورونا وائرس کے حوالے سے؟ جی بالکل سلمان، صرف پاکستان نہیں بلکہ امریکہ کے بارے میں ہے کہ وہاں پہ اور ایران کے اندر بھی یہ چیز پائی جا رہی ہے کہ جو اعداد و شمار آ رہے ہیں وہ صرف وہی آئیں گے جو سرکاری سطح پر لائے جائیں گے۔ یہ آزادی اظہار رائے کے خلاف بھی ہے کہ مطلب عوام کو حقائق جاننے کی بجائے انہیں وہی فگرز جو ہے بتائے جا رہے ہیں، پھر انہیں پہ یقین کر، اس سے بہت سارے شک و شبہات بھی پیدا ہوئے ہیں۔ جیسے پاکستان میں بہت سارے لوگوں نے مختلف تھیوریز، مختلف خیالات، مختلف ویڈیوز سوشل میڈیا میں وائس میسیجز میں ملتے ہیں کہ انجیکشن لگا دیا گیا، بہت سارے اس طرح کے واقعات۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ سرکاری سطح پر اعداد و شمار لائے جاتے ہیں، اگر عوام جاننا چاہتے ہیں جس طرح آپ بتا رہے ہیں یوٹیوب پر، تو اس کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے۔ ایسا ہی ہے۔ اب ہمارے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے، میں مجھ جیسے جتنے صحافی ہیں جنہوں نے الیکشنز کو خاص طور پر جو ہے وہ کور کیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ اس کا میکینزم کیا ہوتا ہے، ان کے اپنے سورسز بھی ہوتے ہیں جو ان کو خبریں دے رہے ہوتے ہیں۔ اب کورونا وائرس اور الیکشنز کے کور، آف کورس اس میں ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے، یہ ایک ایسا ایونٹ ہے جس میں اموات ہو رہی ہیں، لوگ مر رہے ہیں، کورونا وائرس سے انفیکٹ ہو رہے ہیں، لیکن ایک ایسا میکینزم ضرور ہونا چاہیے جس میں آپ آزادانہ طور پہ کوئی ایسی تحقیق سامنے لا سکیں اور آپ کو کوئی روکا نہ جا سکے۔ فار ایگزامپل کچھ ایسی ان آفیشیل رپورٹس بھی سامنے آتی ہیں جس میں کچھ صحافی ہیں دنیا بھر میں جو آزادانہ رپورٹ کرنا چاہتے ہیں کورونا وائرس کے فیکٹس کے حوالے سے، تو ان کو اجازت نہیں ہوتی اور سوشل میڈیا کے اوپر ان کو ایک فراڈ یا مس انفارمیشن پھیلانے والا سورس کہہ کر اس کی ویڈیو یا تو ڈیلیٹ کر دی جاتی ہے یا کمنٹ۔ حالانکہ یہ بہت ضروری ہے کہ اس وقت بھی، حالانکہ اتنی مطلب ہے، ہم اس یہ نہیں کہہ رہے کہ پاکستان اتنا انفیکٹ ہو چکا ہے، امریکہ اس وقت سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک، نمبر 1 پہ آنے والا، اس کے بعد جو تمام دنیا، یورپ، اور پھر ہم اپنے پاکستان کو بھی دیکھ لیں تو بہت نقصان اٹھا چکے ہیں ہم، لیکن جی پھر بالکل بھی جو سوالات جنم لے رہے ہیں، جو ڈاؤٹس ہیں، ان کو آپ جتنا دبائیں گے وہ اتنا ہی ابھر کے سامنے آئیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ حکومت کو بھی اس حوالے سے کوئی حکمت عملی تیار کرنی چاہیے، اور عالمی طور پہ بھی یوٹیوب، فیس بک اور سوشل میڈیا پہ جو سینسرشپ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ صرف آفیشیل ریکارڈز کے علاوہ کچھ اور رپورٹ نہیں کیا جا سکتا، یہ سوال آزادی اظہار رائے پر بات کرنے والے جو اتھارٹیز ہیں ان پر بھی ہے، اور وہ بھی جو کہ عالمی طور پہ صحافت کی جو تنظیمیں ہیں، اس کی آزادی کی تنظیمیں ہیں، ان سے بھی کہ ان ان آفیشیل جو ویڈیوز ہیں، تحقیقاتی جو کام کیے ہوئے ہیں صحافیوں کے، بہت بے شمار دنیا سے ایسی خبریں آ رہی ہیں جن کو آپ اگنور نہیں کر سکتے۔ آپ کے پاس بھی اور میرے پاس بھی درجنوں اس وقت ویڈیوز موجود ہیں جن میں فیملیز یہ کلیم کر رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ کچھ مسائل ہوئے ہیں، ہمارا پیشنٹ ٹھیک تھا، یا اور کسی طرح کے۔ تو اس طرح کی چیزوں کو اوائڈ نہیں کرنا چاہیے، ان چیزوں کو گیدر کرنا چاہیے، بلکہ اگر ہو سکے تو کوئی ہمارا صحافی اسٹنگ آپریشن کرے اور اس چیز کو سامنے لے کر آئے، ایکسپوز کرے کہ پاکستان میں اگر کوئی چیز کسی طرح سے ٹھیک کام نہیں کر رہی تو وہ کیسے اس کی نشاندہی کی جا سکتی۔ تو صحافیوں کا فی الحال اپنے آفیشیل رپورٹنگ سے ہٹ کر یہ کام بھی ہے کہ آپ تحقیق میں بھی اپنا کام صرف کریں۔ ہمارے جو آج کے 2 اہم ایشوز تھے وہ یہی تھے۔ کھرل صاحب، ان کنکلوژن پہ آپ کچھ کہنا چاہیں، کیونکہ اس وقت ہم بس خدا حافظ کہنے والے ہیں بالکل اپنے سلمان، آپ آڈینس نے کو۔ بہت زبردست تجزیہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو کرونا وائرس ہے اس کو لے کے عام بہت پریشان ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سوشل میڈیا پہ جو بہت کچھ کہا جا رہا ہے اس کے بعد جو عوام مزید کنفیوز ہوتی ہے
کہ آیا یہ کوئی حقیقت ہے یا نہیں. بہت سارے لوگ اس کو ڈرامہ بھی قرار دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیوز جاری ہوتے ہیں, واٹس ایپ پہ ہمیں وائس میسیجز ملتے ہیں, اس وجہ سے کنفیوزنگ پائی جاتی ہے. آپ نے بالکل درست تجزیہ کیا. جی سلمان. بہت شکریہ سب دیکھنے والوں کا بھی، توقیر کھرل صاحب آپ کا بھی، آپ نے مجھے لاہور سے جوائن کیا. ہم اگلا بھی ایسے ہی ایشوز پہ بات کرنے کے لیے جو سیشنز کا سلسلہ ہے وہ جاری رکھیں گے. کرونا وائرس کو دوبارہ کہتا چلوں، ہم ڈینائی نہیں کر رہے، اس کو سیریس لیں، سنجیدہ لیں. ہم نے ماسک نہیں پہنے ہوئے، لیکن ماسک ہم نے اپنے سامنے رکھے ہوئے ہیں. جیسے سیشن اینڈ ہوگا ہم اپنے ماسک پہن لیں گے. آپ بھی ماسک پہنیے، گلوز پہنیے، باہر نہ نکلیے، اور اگر نکلیں بہت ضرورت کے تحت بھی آپ کو نکلنا پڑے، ماسک ضرور پہنیے، اور وہ تمام لوازمات اور تمام ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے اپنا، اپنے بچوں کا اور اپنے ارد گرد سب کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.